अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट। मैं हूं ईसा नकवी। ख्वातीन और हज़रात, डिबेट के पहले हिस्से में मेरे साथ मौजूद हैं जनाब शेख वक्कास अकरम साहब, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। हफ्ते 21 दिसंबर को पाकिस्तान की मिलिट्री कोर्ट्स की तरफ से 25 मुल्ज़मान को 9 मई के मुल्ज़मान को सज़ाएँ सुनाई गई थी। उसके बाद बैनुल-अक़वामी दुनिया से बड़ा स्ट्रॉन्ग रद्द अमल आया। यूरोपीय यूनियन ने पाकिस्तान के लिए एक धमकी आमेज़ बयान जारी किया, पाकिस्तान को याद दिलाया कि ICCPR इंटरनेशनल कोवेनेंट ऑन सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स के तहत पाकिस्तान की कुछ जिम्मेदारियां हैं। आर्टिकल 14 का हवाला दिया गया और ये कहा गया कि अगर पाकिस्तान कंटिन्यू करना चाहता है, ये चाहता है कि वो मराहत जारी रहें जो कि 7 से 9 अरब डॉलर सालाना बनती हैं, तो फिर इस का पास रखा जाए। राइट टू फेयर ट्रायल, ओपन ट्रायल, ट्रांसपेरेंट ट्रायल, इंडिपेंडेंट ट्रायल जो है वो सिविलियंस का होना चाहिए। इस हवाले से बयान आने के बाद मामला यहाँ नहीं रुका, बल्कि बरतानिया और अमेरिका की तरफ से भी बयान आता है। लगता ये था कि हुकूमत बैकफुट पर चली जाएगी, इदारे बैकफुट पर चले जाएंगे, लेकिन आज हैरानकुन तौर पर 60 मजीद मुल्ज़मान को मिलिट्री कोर्ट से सजाएं सुना दी गई हैं, जिसका मतलब यह है कि साल 2022 के बाद पाकिस्तान अपनी मौजूदा हालिया सियासी तारीख की सबसे बड़ी सफारती लड़ाई मोल ले चुका है। बराह रास्त अमेरिका और यूरोपीय यूनियन उसके साथ एब्सोल्युटली नॉट कहना हल्का हल्का शुरू कर दिया गया है। क्या इसका इम्पैक्ट होगा पाकिस्तान की दाखिली सियासी लड़ाई पर और पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत के लिए किस किस्म की मुश्किलात आ सकती हैं, इस पर भी बात होगी प्रोग्राम में। लेकिन जो सियासी मंजरनामा है उस पर हैरान कुन तौर पर इससे पहले ये अंदाजे लगाए जा रहे थे कि जो डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया आएगी वो किस तरीके से पाकिस्तान शायद तरजीहात में शामिल ही ना हो। लेकिन गुज़श्ता रोज़ तो पाकिस्तान के ऊपर एक बॉम्बशेल, सफारती बॉम्बशेल ड्रॉप किया गया है। रिचर्ड ग्रेनेल जो कि नए अमरीकी सदर, आने वाले अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के खसूसी मंदूब होंगे फॉर हॉटेस्ट स्पॉट्स अराउंड द वर्ल्ड, उन्होंने IMF को टैग करके, USAID को टैग करके बराह रास्त पाकिस्तान का जो प्रोग्राम है टैक्स यूर्स टैक्स पेयर्स मनी है उसके हवाले से कहा है कि इसकी नज़रसानी करना पड़ेगी। पाकिस्तान के जो सफ़ीर हैं वाशिंगटन DC में, एम्बेसडर रिजवान शेख, उनसे जवाब तलबी कर ली है। अगरचे वो खुद अभी कोई ओहदा नहीं रखते, रिचर्ड ग्रेनेल 20 के बाद उन्होंने 4 संभालना है, लेकिन अभी से पाकिस्तानी सफ़ीर के साथ जो कहने का सिलसिला शुरू कर दिया गया। और इसका अपेरेंटली जो बैकग्राउंड है वो मैं क्विकली आपके सामने रख दूं बिफोर आई गो ऑन टू शेख वक्कास अकरम साहब। जो हमारे हुकूमत है उसका पहले तो रद्द अमल नॉन एग्जिस्टेंट था। पहले ये कहा गया कि ये कोई तहरीक इंसाफ का बंदा है जो रिचर्ड ग्रेनेल के नाम से एक ट्विटर अकाउंट ऑपरेट कर रहा है, फिर पता चला कि नहीं है ये असली है। फिर ये कहा गया कि इसकी तो जिम्मेदारी पाकिस्तान नहीं है। उसके बाद तीसरे मरहले पर यह कहा गया कि इसने पैसे पकड़े हुए हैं, ये पैसे पकड़कर अपनी ज़ाती एजेंडा जो है वो प्रमोट करा है। लेकिन जो गुज़श्ता 2 रोज़ में वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ जो पाकिस्तान में मौजूद नहीं है अहम तरीन वक्त पर, जब अफ़गानिस्तान के साथ आपको मालूम है कि स्ट्राइक्स वाला मामला चल रहा है, तो वज़ीर दिफ़ा पहले बरतानिया और उसके बाद मोरक्को में बैठे हुए थे। उन्होंने कुछ ट्वीट्स किए इमरान खान साहब को इसराइली असासा करार देते हुए, ऑपरेशन जैक गोल्ड स्मिथ की बात की है। साथ ही कुछ थ्रेट्स जो हैं वो नून लीग के ऑफिशियल, अनऑफिशियल, सेमी ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से रिचर्ड ग्रेनेल के मुताल्लिक किए गए, जिनको अब डेथ थ्रेट के तौर पर, मौत की, कत्ल की धमकी के तौर पर देखा जा रहा है। और उस पर जो है वो जो गुफ्तगू की थी, मैं आपको कुछ हिस्सा सुनवाना चाहता हूँ। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ जो हैं उन्होंने कहा कि हमारी सेहत पे क्या असर पड़ता है। क्या कहा, सुनिए। शेख वक्कास साहब, आप रिचर्ड ग्रेनेल ने जो इंटरव्यू दिया न्यूज़ मैक्स को, आपने उसका कुछ क्लिप जो है वो भी ट्विटर पर शेयर किया। आप तो ये सब कुछ कह रहे हैं, आप ज़रा पहले तो ये तबसरा फरमा दें, ये सुनकर जो भी मैं आपको सुनवाने लगा हूँ, पंजाबी में तबसरा किया है पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा ने कि पाकिस्तान के गिरेबान पर कोई हाथ डाल कर देखे। ये सुन लें और फिर अपना जवाब दीजिए। शेख साहब समझ जाओ, पाकिस्तान ने कैसे नू हाथ पाया थे। सर, पहले तो आप मुझे ये बताना पसंद करेंगे कि ये किस मुल्क को धमकी दे रहे थे? मैं आपके मुंह से भी सुनना चाहता हूँ। सर, ये वो जिनको कहते थे कि जिनके वेंटिलेटर्स लगे हुए हैं। कह दें, आपको क्या डर है? आप मैं कह दें। अमेरिका की बात कर रहे हैं, मेरा तो पूरे इंट्रो में अमेरिका का तज़किरा है। आप मुझे ये बता रहे हैं, आप मुझसे ये सवाल पूछ रहे हैं कि पाकिस्तान का वजीर दिफा अमेरिका को ये कह रहा है कि अगर ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ गिरबान ਤੇ ਹੱਥ ਪਾਇਆ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ समझ गए। ਉੱਥੇ ਹੀ यानी कि पाकिस्तान के वजीर दिफा धमकी दे रहे हैं अमेरिका को। वेल, आई डोंट नो कि ये कितने ताकतवर हो चुके हैं और ये धमकी उन्होंने किस तनाजुर में दी है। क्या इमरान खान के बाहर आने के खौफ से ये इतने फ्रस्ट्रेटेड हो गए हैं, इतने परेशान और बेचैन हो चुके हैं
کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ڈیفینس منسٹر کو بہیو کس طریقے سے کرنا چاہیے، اور خصوصاً ایک ایسا ملک جو آلریڈی ہسٹوریکلی اینڈ ابھی پریزنٹلی ملٹری اور ڈیفینس کے حوالے سے پارٹنر ہے امریکہ کے ساتھ، کولیشن سپورٹ فنڈ سے لے کے بہت سے پروجیکٹس تک، الیکشن ریفارمز، ہیلتھ، ایجوکیشن، ڈیموکریسی پہ بات، بہت سے فنڈز، بہت سے گرانٹس، بہت سا ایک، اور ابھی بھی آئی ایم ایف بھی جب آپ کو حوالے سے کوئی ڈیسیژن لیتا ہے تو وہ دیکھتا ہے افریقہ کی طرف، سعودی عرب اور چین بھی جب وہ آج کل فیصلے لیتے ہیں تو پھر وہ آئی ایم ایف اور امریکہ کی طرف دیکھتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وزیر دفاع جو ہے وہ عمران دشمنی میں اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھے ہیں، اور وہ کیونکہ انسٹالڈ ہیں، اپنا اسٹیک نہیں ہے، الیکشن جیت کے نہیں آئے ہیں، اس لیے وہ ریاست اور اس ملک کے مفادات کو داؤ پہ لگا رہے ہیں. نہیں شیخ صاحب، یہ تو لگ بھگ وہ بات ہے جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی، خان صاحب جو ہیں وہ ٹیک آن کر رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے ایبسولوٹلی ناٹ، وہ کہہ رہے تھے کیا ہم کوئی غلام ہیں، جو آپ کہیں گے ہم کر لیں. اس وقت کی اپوزیشن شہباز شریف اور یہ سب لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ پاکستان کے خلاف، پاکستان کا کو نقصان ہوگا. تفریق کریں. فورن افیئرز کی بھی بیٹ کرتے رہے، سمجھدار آدمی ہیں. کسی چیز سے انکار کرنا، انکاری ہو جانا کہ ایبسولوٹلی ناٹ، ہم کوئی اڈے وڈے نہیں دیں گے، اور یہ کہنا کہ ہم آپ کے غلام نہیں ہیں اس میں، اور یہ کہنا کہ سڑے گربان ہاتھ پایا نا پھر سمجھ جاؤ اسی تو نکی کرا گے، اس میں فرق نہیں محسوس ہوتا آپ کو؟ تو آپ کے جو ڈائسپورا کے لوگ ہیں، جو ہمارے پاکستانی ڈائسپورا موجود ہے، تحریک انصاف کے لوگ موجود ہیں، برکی صاحب ہیں، وہ عاطف خان ہیں، زلفی بخاری ہیں، دیگر لوگ ہیں، آپ کو کیا فیڈ بیک دے رہے ہیں؟ یہ رچرڈ گرینیل، اس کے بارے میں آپ کو ذرا سنوا دوں. جو وزیر دفاع ہیں وہ یہ کہتے ہیں یہ کوئی وزن ہی نہیں رکھتے، یہ بندہ ہے کون، میں تو پہچانتا ہی نہیں ہوں اس کو. یہ سنوائیں ذرا شیخ صاحب کو کیا کہا ہے خواجہ آصف صاحب نے. تو آپ کو کیسے لگتا ہے کہ یہ کوئی بڑے سیریس آدمی ہے رچرڈ گرینیل، ہمارا پاکستان کا ایک ایٹمی ملک کا وزیر دفاع کہہ رہا ہے میں تو جانتا ہی نہیں ہوں اسے؟ کتنی دیکھیں، ایک ان کا ایمبیسڈر رہا، ان کی انٹیلیجنس آپریشن کا ہیڈ رہا، ابھی ٹرمپ نے ان کو اسپیشل اسائنمنٹس پہ معمور کیا، اور پاکستان کا وزیر دفاع جو امریکہ میں بیٹھ کے یہ کہتا تھا کہ طالبان خان ہے اور میں بڑا لبرل ہوں اور امریکن تھی، اور امریکن، وہ آپ کو یاد ہوگی پریس کانفرنس اور سارا جو انٹریکشن تھا اس میں کیا کیا گفتگو فیض صاحب نے کی تھی. اس کے بعد یہ کہہ رہا تھا، دیکھو یہ ہوندا تو ہے جیسے تسی سیالکوٹ ایک کھالے ہیں چھالا مار ڈالے بندے نو چوک کے وزیر دفاع بنا دے ہوگے، اور وہ ریحانہ ڈار سے ہارنے کے بعد اپنی سیٹ پہ بیٹھے گا، تو آپ کیا توقع کر سکتے ہیں؟ اسی قسم کی لا علمی کا اظہار اور اسی قسم کی جہالت کی بات کر سکتے ہیں نا. تو آپ کے لوگ کیا بتا رہے ہیں یہ کتنا سیریس تھریٹ ہے؟ ہمارے سفیر سے خواجہ آصف صاحب کے بیان پر جواب طلبی کی ہے رچرڈ گرینیل نے، پھر ٹیگ کیا ہے آئی ایم ایف کو اور یو ایس ایڈ کو ریویو کرنے کی بات کی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ سیریس ہے اور یہ اس نہج پہ معاملہ جا سکتا ہے؟ دیکھیں میری بات سنیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ رچرڈ گرینیل کا جو عہدہ ہے وہ لگ بھگ کے سیکرٹری آف دا اسٹیٹ کے برابر ہے، اس سے اوپر نہیں ہے، اس کے برابر نہیں تو اس کے قریب جو ہے، برابر جو ہے وہ ہے. تو یہ کہنا کہ ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے. دوسرا اسپیشل اسائنمنٹس ہے. دیکھیں جب بھی کوئی ایڈمنسٹریشن آتی ہے امریکہ میں تو یہ جو دنیا کے ملک ہوتے ہیں جن میں ایشو ہوتے ہیں تو ان کی نمبرنگ ہوتی ہے کہ پہلے کون سا امپورٹنٹ ہے ڈیل وتھ، پھر دوسرا، پھر تیسرا. اوبویسلی ساری لسٹ میں ہم یوکرین سے بہت نیچے تھے. جب یہ ایڈمنسٹریشن آئے گی تو ہر ایڈمنسٹریشن کی ہر ملک کے حوالے سے اپنی پالیسی ہوتی ہے، وہ پالیسی کے حساب سے اس کو پک اپ کرتے ہیں اپنی پرائورٹی لسٹ پہ. سو پاکستان واز ناٹ آن دا پرائورٹی لسٹ، اوبویسلی یوکرین اس سے بہت اوپر تھا. مگر یہ جو انہوں نے رچرڈ گرینیل کے ساتھ یہ جو سین فساد یہ اور پھر کچھ ٹی وی چینلز نے ایسی گفتگو کی، تو اس میں اب ہوا یہ ہے کہ وہ لسٹ جو ہے اس میں لگتا یہ ہے، ایسے لگتا ہے کہ اب شاید یہ چیزیں پاکستان کی ٹائم سے پہلے ٹیک اپ ہو جائیں. مگر میں یہ سمجھتا ہوں، میری بات سن لیجیے گا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف نے نہ کسی سے مدد کی درخواست کی ہے، نہ ہم نے رچرڈ گرینیل کو یہ کہا ہے کہ آپ ہمارے حق میں کوئی ٹویٹس کریں، نہ حکومت تو کہہ رہی ہے آپ لوگوں نے کروڑوں ڈالر کھلا دیا لابنگ فرمز کو، اور کروڑوں ڈالر گرینیل نے کھا لیا.
نہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان جو ہے ان کو توقع ہے کسی بھی ایسے ملک سے کسی بھی ملک سے کہ وہ کرے گا. ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات پہ جو ہے وہ توکل ہے, عوام پہ بھروسہ ہے, امید ہے کہ پاکستان کا جوڈیشل سسٹم اور پاکستان کی جو عدالتیں ہیں وہ ہمیں انصاف دے گی. ہر وہ شخص جو عمران خان کے 9 مئی کے موقف پہ, رول آف لا پہ, ہیومن رائٹس پہ, ڈیموکریسی پہ, ملٹری کورٹس کے ٹرائل پہ, وہ وہی موقف رکھتا ہے جو عمران خان صاحب اور تحریک انصاف رکھتے ہیں. وہ دنیا میں کوئی بھی عہدہ رکھتا ہو, کسی ملک کا بھی ہو, ہم اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور ہم یہ سمجھتے ہیں آپ کہہ رہے ہیں کہ عدالتیں انصاف دیں گی. آج عدالتوں نے فیصلہ دیا ہے, ملٹری کورٹ سے 60 ملزمان کو سزا سنا دی گئی ہے. حسان نیازی, ریٹائرڈ بریگیڈیئر, ریٹائرڈ گروپ کیپٹن, یہ لوگ اس میں شامل ہیں. 10 سال, 2 سال, 7 سال, 3 سال قید بامشقت, ریگنس جو ہے وہ پنشمنٹ جو ہے وہ دی گئی ہے. آپ کا کیا کامنٹ؟ میرا کامنٹ بڑا واضح ہے. civilians should not be tried in the military court. یہی پاکستان تحریک انصاف کی آفیشیل پوزیشن ہے, اور میرا کامنٹ بھی یہی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی آپ کے بین الاقوامی معاہدے ہیں یہ اس کی خلاف ورزی ہے. نہ کس کو یہ پتا ہے کہ 10 سال کی سزا دی گئی ہے تو کس وجہ سے دی گئی ہے, کس جرم پہ دی گئی ہے. ٹرائل جو ہے اس کا فیصلہ پبلک نہیں ہوا. دوسرا یہ ہے کہ کیا مجاز عدالت تھی, کیا یہ ہونا تھا, کیا ان کو پراپر ریپرزنٹیشن دی گئی, کیا وکلا کا ایکسس اس طریقے سے تھا. یہ ساری چیزیں بین الاقوامی معاہدوں پہ پاکستان سائن کر چکا ہے. ہمارے پاس لیگل ریمیڈیز موجود ہیں, ہم وکیل میں جائیں گے اور یہ ثابت کریں گے کہ یہ نامناسب تھا اور ایسے نہیں کرنا چاہیے. لیکن اب یہ بتائیں کہ آپ لوگوں نے مذاکرات شروع کر دیے ہیں حکومت کے ساتھ. انیشیل میٹنگ جو ہے وہ پیر کے دن ہو چکی تھی 23 دسمبر کو. 2 جنوری کو دوبارہ ملاقات ہونی ہے. مطالبات میں جو سر فہرست مطالبہ تھا کہ 26 نومبر 9 مئی جوڈیشل انکوائری, جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے, تو اس میں 9 مئی کے ملزمان کو تو سزائیں سنا دی گئی ہیں. تو آپ کا مطالبہ نہیں مانا گیا. تو اب 2 جنوری سے شروع ہونے والے مذاکرات کا کیا مستقبل ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ پہلا مطالبہ نمبر 1 ہے وہ یہ ہے کہ تمام انلیگلی ان لافلی ڈیٹینڈ پولیٹیکل پرزنرز کو چھوڑا جائے, چاہے وہ 9 مئی کے ہیں, چاہے وہ 26 تاریخ کے ہیں, جو بے گناہ ہے, جن کا کوئی تعلق نہیں ہے, جن پہ غلط کیسز بنائے گئے ہیں, جعلی مقدموں میں ڈالا گیا, ان کو چھوڑ دیا جائے. پہلا. دوسرا پھر وہ ہائی پاور جوڈیشل کمیشن 9 مئی اور 26 کے حوالے سے ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایون مذاکرات کی اس سے کے ساتھ ساتھ یہ پہلی سزا نہیں ہے, یہ دوسری سزا ہے. حکومت کو چاہیے تھا کہ یہ ساری سزائیں, یہ سارے ٹرائل آن ہولڈ کرواتی, اس لیے کہ خواجہ آصف کی گفتگو, عطا طارق کی گفتگو, اور پھر یہ دوسری دفعہ یہ سزائیں ہونا, حالانکہ اتنا سخت انٹرنیشنل اینڈ نیشنل ریاکشن آیا ہے, اس سے پتہ چلتا ہے کہ حکومت غیر سنجیدہ ہے. مگر مذاکرات جو ہے وہ ہمارے اینڈ پہ ہمیں اس قسم کی کوئی وہ نہیں کریں گے. مذاکرات جاری رہیں گے. لیٹس سی کہ وہ مذاکرات کے پہلے پراپر دور میں یا دوسرے میں کیا چیز ٹیبل پہ رکھتے ہیں, اس کی اسیسمنٹ ہم ریمیٹنسز پاکستان نہ بھیجنے کی کال ان پلیس ہے؟ بالکل ان پلیس ہے. پتہ نہیں ہے کیڑے نے جڑے کہنے نے ان پلیس نہیں. آپ نے کسی کے منہ سے سنا ہے واپس ہوگی؟ ظاہر ہے کہ سی بی ایمز تو ہوتے ہیں, جب ٹاکس ہوتی ہیں تو یہ تجویز تو چل رہی تھی. کچھ لوگ, آپ کے مروت صاحب نے بھی کہہ دیا کہ نہیں سر, وہ اس کے اندر ریکویسٹ کروں عمران گا. خان صاحب اپنے بیان میں واضح کر چکے. جی پلیز. اچھا, فائنلی مجھے یہ بتا دیں, جو علیمہ خان صاحبہ نے جو گفتگو کی اڈیالہ جیل کے باہر, اس میں انہوں نے اندیا دیا ہے. یہ باتیں چل رہی ہیں کہ عمران خان کو ہاؤس ریسٹ, بنی گالا, خیبر پختونخوا منتقلی, اس قسم کے آپشنز ان مذاکرات کے, کیا واقعی کوئی سیریس اس قسم کی ابھی تک آفر آئی ہے؟ جی بالکل, خان صاحب نے یہ کہہ دیا ہے کہ he has rejected it and in return of a political space he will not accept it. انہوں نے کہا کہ میں خود اندر رہ جاؤں گا, بٹ جو باقی prisoners ہیں they should all be free. اس کے بعد چیزیں آگے چل سکیں. صحیح. اچھا, فائنلی لاسٹ کامنٹ عمران خان صاحب کے حوالے سے. اس وقت جو سب سے بڑی خبر فلیش کر رہی ہے وہ یہ کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ حکومت نے دیوالیہ ہوتی ہوئی معیشت کو بچا لیا ہے, سنبھال لیا ہے, اعتراف کیا ہے. یہ خبر چل رہی ہے, کیا واقعی خان صاحب معترف نظر آتے ہیں شہباز شریف صاحب کی معاشی پرفارمنس سے؟ نہیں, بالکل معترف نہیں ہے, اور نہ انہوں نے ان الفاظ میں یہ بات کی ہے. آپ کو پوری بات ہمارے اس چینل کے ٹویٹر ہینڈل سے یہ بات جا رہی ہے, انہوں نے پوری بات نہیں بتائی ہے. خان صاحب نے کہا کہ یہ ایک مصنوعی ایک ببل بنایا گیا ہے, یہ کاسمیٹکس ہے, معیشت بالکل تباہی کے دہانے پہ ہے اور یہ کسی دن بھی کلیپس ہو جائے گی.
They सही forgot to mention this. सही, बहुत बहुत शुक्रिया शेख वकास अकरम, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमारे साथ मौजूद थे। ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में मेरे साथ मौजूद हैं जनाब शेख आफ्ताब साहब, रहनुमा मुस्लिम लीग नवाज़, मेंबर कौमी असम्बली, जुडिशल कमीशन के भी मेंबर हैं, और साथ ही जहांगीर जुदून साहब, माहिर कानून। दोनों को बहुत बहुत खुश आमदीद, वेलकम टू द शो। दो मामलात हैं बड़े अहम। मिलिट्री कोर्ट से सज़ाएँ हो गई हैं, क्या इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात जारी रह पाएंगे, उनका क्या मुस्तकबिल होगा? दूसरा, अमेरिका की तरफ से जो प्रेशर आ रहा है, यूरोपीय यूनियन की तरफ से जो प्रेशर आ रहा है, उसको हुकूमत कैसे सस्टेन करेगी? शेख आफ्ताब साहब ये बताइए कि हुकूमत ने अच्छी तरह से जमा तफरीक की हुई है। यूरोपीय यूनियन ने हफ्ते के दिन जब सज़ाएँ सुनाई, इतवार वाले दिन ये बयान जारी किया कि हाथ धोने पड़ सकते हैं। पाकिस्तान वांट्स टू कंटिन्यू बेनिफिटिंग फ्रॉम GSP प्लस। 7 से 9 अरब डॉलर का मामला है, तो ICCPR का हवाला दे रहे हैं वो। आप लोगों ने जमा तफरीक की हुई है ना आज सजाएं सुनाने से पहले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपने प्रोग्राम में मुझे बुलाया। देखिए जी, बात यह है कि हुकूमतों पर इस किस्म के प्रेशर्स आते रहते हैं, ये कोई नई बात नहीं है। सही। मुझे अच्छी तरह याद है कि जब 97 में हमारी गवर्नमेंट थी तो उस वक्त भी मैं मिनिस्टर फॉर स्टेट था, तो मेयर साहब पर बड़ा प्रेशर आया। क्लिंटन साहब ने बड़ा मजबूर किया कि किसी कीमत पर भी हम एटमी धमाका न करें। 5 अरब डॉलर का भी हमें कहा गया, मीटिंग भी हुई, कैबिनेट में ये बातें डिस्कस हुई, लेकिन हुकूमत का मौक़िफ़ ये था कि अगर इस तरीके से हम बिकना शुरू हो गए या अंडर प्रेशर आकर हमने फैसले किए, तो इससे मुल्क चलेगा कैसे? मुल्क को चलाने के लिए हमें अपने इंडिपेंडेंस जो हमारी है वो रखनी, शो करनी होगी, और अपने मामलात हमने खुद चलाने होंगे। हमें किसी का दस्ते नगर नहीं बनना। देखिए जी, डॉलर्स आते भी रहते हैं, जाते भी रहते हैं, इकानमी बेहतर भी हो जाती है, इकानमी ख़राब भी हो जाती है, मुल्क जंगों की हालत में भी होते हैं। ये सारे मामला जिंदगी के एक ऐसा है, लेकिन गवर्नमेंट हैज डिसाइडेड। नहीं शेख साहब, आप जंग लड़ने का नारा लगा के तो इक़्तिदार में नहीं आए। जंग लगाने का कि हमने जब कोई जंग करनी है, और ये इसको जंग बना लिया ही क्यों गया है? 3 साल पहले आपके रहनुमा ये कहते थे कि अमेरिका से वेंटिलेटर लगे हुए हैं, बैरूनी कुव्वतों को नाराज़ नहीं करना चाहिए, पाकिस्तान का मौशे नुकसान होगा। मैं ये आपसे सवाल कर रहा हूँ कि क्या ये जो IMF का प्रोग्राम बंद करने की धमकी दी गई है रिचर्ड ग्रेनेल की तरफ से, पाकिस्तान के सफ़ीर से जवाब तलबी की गई है ख्वाजा आसिफ के बयान को बुनियाद बनाकर, फिर यूरोपीय यूनियन ने 7 से 9 अरब डॉलर का मामला है। मैं सिर्फ सवाल आपसे ये कर रहा हूँ, क्या चीन ने, रूस ने या सऊदी अरब ने आपको कोई इसका ऑल्टरनेट की यकीन दहानी करवा दी है ना, जो आप ये स्टेप ले रहे हैं? ये तो स्टेट सीक्रेट्स हैं। ये तो मैं यहाँ कुछ नहीं कह सकता कि किसने यकीन दहानी कराई है, किसने नहीं कराई, क्या वो देंगे क्या नहीं देंगे। यानी ऐसा कुछ है, और ये सीक्रेट ही रहना चाहिए। भारत नेचुरली जब आप नाम मत बताएं, बिल्कुल ठीक है, आप नाम मत बताएं, ये स्टेट सीक्रेट होगा, लेकिन आप ये कह रहे हैं कि कुछ है। देखिए बात ये है कि जब एक रास्ता बंद होता है तो फिर दूसरा रास्ता खुलता भी तो है ना। ये भी तो एक नेचुरल प्रोसेस है ना। ये तो नहीं होता कि एक रास्ता किसी ने बंद कर दिया तो दूसरा रास्ता ही नहीं खुलेगा। कहने का मकसद ये है कि ये मामला दुनिया के चलते रहते हैं, रास्ते बंद भी होते हैं, रास्ते खुल भी जाते हैं, लेकिन हम किसी कीमत पर भी पाकिस्तान की सलमियत पर और या पाकिस्तान को अंडर प्रेशर लाकर कोई फैसला कबूल करने के लिए तैयार नहीं। सही। अच्छे शेख साहब मेरे साथ भी रहे। जहांगीर जुदून साहब, मिलिट्री कोर्ट्स का जजमेंट, एक तो आपका उस पर तबसरा दरकार है, दूसरा बरतानिया, अमेरिका या जो है वो यूरोपीय यूनियन, उनकी तरफ से इस मामले पर आवाज़ उठाना, इसके ख़िलाफ़ बात करना, ICCPR का हवाला देना, पाकिस्तान को पाकिस्तान की इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस का बताना, क्या ये पाकिस्तान के दाखिली मामलात में मदाखलत है, जैसा पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने जो पॉस्चरिंग ली है इस पर, या मुख्तलिफ हुकूमत के लोगों की तरफ से कहा जा रहा है, या ये वाकई जो इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस हैं ICCPR है उसके तहत वो हक बजानिब हैं ये आवाज़ उठाने में? बहुत शुक्रिया ईसा। देखें, आपने पाकिस्तान को आइसोलेशन में देखता भी और एक ग्लोबल विलेज, आजकल की दुनिया है वो डिजिटलाइज है और ग्लोबल विलेज की दुनिया है। तो आपने मुतअद्दिद कन्वेंशन साइन किए हुए हैं
اور جو آپ کو یورپین یونین سے وہ اسٹیٹس ملا ہوا ہے وہ بھی ایک کنونشن آپ نے سائن کیا، متعدد کنونشن سائن کیے، یو آر ریکٹیفائی بھی کیے ہوئے ہیں، ایگریمنٹ بھی آپ نے کیے ہوئے ہیں کہ جو ہیومن رائٹس کا ایشو ہے یہ ورلڈ اوور ہے. یہ علیحدہ بات ہے، کوئی ملک اس کو اڈیئر کرتے ہیں کوئی نہیں کرتے. جو طاقتور ہوتا ہے وہ بعض اوقات ہیومن رائٹس وائلیشن کرتا ہے، وہ سسٹین کر جاتا ہے، اس کو ضرورت نہیں ہوتی. ہمارے ملک کو دیکھیں نا، ہر سٹیپ پہ بڑا کانشیس رہنا پڑتا ہے، بڑا کیئرفلی چلنا پڑتا ہے کہ ہماری اکانومی اتنی سسٹینیبل نہیں ہے. ہمارے بہت سارے مسائل ہیں، ہم ایک تھرڈ ورلڈ کنٹری ہیں، ہم کہنے کو تو کہتے ہیں نیوکلیر پاور ہے، ہم اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، لیکن ہمارے جو معاشی مسائل ہیں وہ دنیا کو پتہ ہے. آپ سپال میں چلے جائیں، کسی بھی جگہ چلے جائیں تو بے شمار جو ہے مسائل ہیں، غربت سے نیچے کتنے لوگ رہ رہے ہیں. تو اس کانٹیکس میں بجائے اس کہ ہم بڑی اونچی باتیں کریں، اپنی جو ریئلٹی ہوتی ہے اس میں سمجھنا پڑے گا. تو یہ جو ہم نے کنونشن سائن کیے ہم نے اسی لیے سائن کیے ہیں کہ وی آر اڈیئرنگ ٹو دا ہیومن رائٹس، وی آر اڈیئرنگ ٹو دا فنڈامنٹل رائٹس. تو میرے خیال میں ملٹری کورٹس میں جو یہ کیس چلے ہیں، یہ گورنمنٹ کے پاس تو دیکھیں نا، ٹو بی آنیسٹ ود یو، اگر میں بالکل فیئر تبصرہ کروں تو گورنمنٹ کو جو لوگ چلا رہے ہیں یہ سارے فیصلے انہیں کیے ہیں. گورنمنٹ کے پاس تو کوئی ایز سچ جو ہے، یہ ابھی میاں صاحب کی انہوں نے بات کی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اس وقت ایک ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ گورنمنٹ تھی جس کی کوئی تو لوگوں موجودہ کے اندر حکومت ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ نہیں ہے؟ نہیں، ڈیموکریسی آئی نہیں ملک کے اندر. ویئر از دا رول آف لا، ویئر از دا کانسٹیٹیوشن. جو لوگ چلا رہے ہیں وہ دے آر ناٹ ڈیموکریٹک پیپل. جو بیہائنڈ دا سین کام کر رہے ہیں ساری دنیا کو پتہ ہے. اب اس میں کچھ کہہ دوں یہ نہیں ہو رہا وہ نہیں ہو رہا تو میں اپنے آپ سے ڈس آنیسٹی کروں گا. ٹو بی فیئر اینڈ ٹو بی آنیسٹ، جو لوگ گورنمنٹ چلا رہے ہیں دے آر ناٹ ڈیموکریٹک، وہ اپنی مرضی سے چلا رہے ہیں. اب وہ ملٹری ٹرائل دیکھیں نا، یہ سارے 9 مئی کا ایک بڑا سیریس واقعہ تھا جن لوگوں نے وائلنس کی ہے. آپ کے پاس آڈیو ویڈیو موجود ہیں. اس میں اگر آپ انہی لوگوں کا اینٹی ٹیررزم کورٹ میں ٹرائل کرتے تو کوئی کسی انٹرنیشنل آرگنائزیشن کی ضرورت نہ ہوتی کہ آپ پہ سوال اٹھتا. لیکن ابھی آپ نے اس سارے جو جوڈیشل پروسیس تھا اس کو سیبوٹاج کر دیا ہے، اس کو اتنا سیکرٹ بنا دیا. آپ مجھے بتائیں جن لوگوں کو آج یہ سزائیں دے رہے ہیں ان کا جو ڈسکلوجر تھا سب سے پہلے کس طرح ہوا ہے؟ کیا ایک بندے کو آپ اریسٹ کرتے ہیں اس کو گراؤنڈ آف اریسٹ کا نہیں پتہ ہونا چاہیے؟ کیا اس کو یہ نہیں پتہ ہونا چاہیے مجھ پہ کون سا آفینس لگ گیا ہے؟ کیا اس کی فیملی کو نہیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارا بندہ کہاں پہ موجود ہے؟ کیا اس کی فیملی کے پاس یا اس کا جو ڈیفنس ہے اس کے پاس ایویڈنس نہیں ہونی چاہیے کہ اس ایویڈنس کے بنیاد پہ اس پہ یہ چارج لگے ہیں؟ یہ ساری چیزیں جو ہے نا، یہ مسٹیریس سرکمسٹانسز میں جب آپ کریں گے تو دنیا کی جو انٹرنیشنل ورلڈ ہے اس پہ انگلیاں اٹھائیں گے. تو اس پہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم یہ کر دیں گے ہم وہ کر دیں. ہم بڑے پہلوان ہیں. اس پہ ذرا شیخ صاحب سے جواب لے لوں. شیخ آفتاب صاحب، آپ نے جہانگیر جدون صاحب کی بات سنی، وہ کہہ رہے ہیں ویئر از دا رول آف لا، یہ سب کچھ کہاں ہے، چارج شیٹ کہاں ہے؟ اب یورپی یونین کہہ رہی ہے کہ وہ جو سزائیں سنائی گئی ہیں اس کا فیصلہ کہاں ہے؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ جہاں تک ان کے یہ لوگ گرفتار کیے گئے، ان کی ویڈیوز ہر گھر میں موجود ہے. ہر شخص نے ان کی ویڈیوز دیکھی ہے. جو لوگ دعوت دے رہے تھے کہ آئیں جی ایچ کیو کی طرف چلتے ہیں، آئیں گورنر ہاؤس کی طرف، پورٹ کمانڈر کی طرف چلتے ہیں، میاں والی کے ایئرپورٹ کی طرف چلتے ہیں، یہ تو ایک ویڈیوز ہر گھر میں موجود ہیں. اور ان کے یہ جو آج جن کو میں سمجھتا ہوں سزائیں دی جا رہی ہیں، یہ تو محفوظ ہے کیمرے کی آنکھ میں ان لوگوں کی ایکٹیویٹی جو انہوں نے کیا. باقی رہ گیا جہاں تک اس کے تعلق ہے وہ ملٹری کوڈ کے لیے، کیونکہ ان کا ڈائریکٹ جو ان کا جھگڑا تھا وہی آرمی کے ساتھ، انسٹیٹیوشن کے ساتھ تھا. انہی کے جو چیزوں کو تباہ کیا گیا، انہی کی شہیدوں کے جو مجسمے تھے انہیں توڑ پھوڑ کی گئی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے جی کہ آخر انہوں نے کسی نے جرم تو کیا ہے نا. یہ تو نہیں ہوا کہ مجسمے جو ہیں وہ کھڑے کھڑے خود بخود پاش ہو گئے، یا در و دیوار جو گرا دیے گئے، آگ لگائی گئی، یہ خود بخود تو نہیں ہونا. صحیح. اچھا شیخ صاحب، آپ پارلیمانی جو ہے وہ وزیر بھی رہے ہیں، آپ نے چیف وپ کی غالباً ذمہ داریاں بھی سر انجام دی ہیں، اپوزیشن سے بات چیت کرنا، جو ایجنڈا ہے اس کے اوپر ان کے ساتھ گفت و شنید کرنا، مذاکراتی عمل. اب یہ جو مذاکراتی عمل شروع ہوا ہے تو پی ٹی آئی کا جو چارٹر آف ڈیمانڈز تھا اس میں تو 2 ہی اہم معاملات تھے. ایک سیاسی قیدیوں کی رہائی تھی جو اور دوسرا معاملہ تھا کہ 9 مئی پر جوڈیشل کمیشن 26 نومبر پر بنا دیا جائے. تو یہ سزائیں ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ان کے ساتھ مذاکرات کے پروسیس کے دوران
یہ فیصلے سنا کر ان مذاکرات کا فیٹ سیل کر دیا ہے، مقدر طے ہے، اب یہ مذاکرات کامیاب نہیں ہوں گے؟ دیکھیں جی، جہاں تک مذاکرات کا تعلق ہے وہ تو ہر وقت جاری و ساری رہتے بھی اور رہنے چاہیے بھی۔ دیکھیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو بھی اگر آپ دیکھیں تو انہوں نے بھی تلوار کے ذریعے مسئلے کا حل نہیں بتایا، انہوں نے بھی ایک صلح کی طرف، ایک گفت و شنید کی طرف ہمیں ایک درس دیا ہے۔ کیونکہ آپ دیکھ لیں کہ جتنی بھی جنگیں ہوتی ہیں یا جتنے بھی معاملات خراب سے خراب تر ہوتے ہیں، بالآخر اکراس دی ٹیبل بیٹھ کر ہی ان کو حل کیا جاتا ہے۔ تو جرم کا جہاں تک تعلق ہے جی، وہ تو اگر سزا دی گئی ہے تو جو جرم تو سرزد ہو چکا ہے وہ تو ایک ماضی کی بات ہے۔ یہ مذاکرات تو فیوچر میں ہم کر رہے ہیں۔ اب 2 تاریخ ہے، 2 تاریخ کو جو ایجنڈا وہ لے کر آئیں گے پی ٹی آئی والے صاحبان، تو اس پر دونوں یعنی قیدیوں کی رہائی اور جو جوڈیشل کمیشن ہے، ان 2 معاملوں پر آپ نے تحریک انصاف کو کہہ دیا ایبسولوٹلی ناٹ؟ نہیں، ہم نے نہیں کہا کہ ایبسولوٹلی ناٹ۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں ایک جرم ہوا ہے، وہ تو ہوا ہے، آخر اس کا کوئی فیصلہ تو ہونا ہے، لیکن فیوچر کے لیے کیا کرنا ہے اس پر بائمو گفت و شنید ہوگی، دونوں طرف سے اپنے اپنے جو ایجنڈے پیش کیے جائیں گے، اس پر دیکھا جائے گا کہ گورنمنٹ کو کیا ایکسیپٹیبل ہے اور پی ٹی آئی کو کیا ایکسیپٹیبل ہے۔ صحیح، اچھا، یہ معاملہ فیوچر ٹھیک ہے، میرے ساتھ ہی رہیں جہانگیر جدون صاحب، یہ بتائیں کہ یہ ایک تو سزائیں سنا دیا جانا اور وہ بھی مذاکراتی عمل کے دوران جب گفت و شنید چل رہی تھی، آپ کو حکومت کی انٹینٹ نظر بھی آتی ہے کہ حکومت جو ہے وہ موجودہ حکومت اپوزیشن کے ساتھ اس لڑائی کو پولیٹیکلی سیٹل کرنا چاہتی ہے؟ دوسرا، اسی دوران ہم دیکھتے ہیں کہ 23 دسمبر کو خان صاحب کی القادری ٹرسٹ کیس میں فیصلہ سنایا جانا تھا، وہ 7 جنوری پہ چلا جاتا ہے۔ اس میں لگا یہ تھا کہ شاید حکومت جو ہے وہ ٹائم گین کر رہی ہے مذاکرات کو سپیس دینے کے لیے، اور عدالت کا حکومت کی اس خواہش پر یا مذاکراتی عمل کو دیکھ کر اپنا فیصلہ سنانے یا نہ سنانے کا فیصلہ کرنا، اس کو بحیثیت ایک قانون کے طالب علم کے طور پر آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ نہیں، دیکھیں عدالت نے جو تاریخ مقرر کی ہوتی ہے اس کو فیصلہ سنانا چاہیے، اس کو باہر کی دنیا سے یہ نہیں ہو کہ آج کسی کی ٹویٹ آ گئی ہے یا کسی کے مذاکرات ہو رہے ہیں تو بیسیکلی جتنے بھی پولیٹیکل کیسز ہوتے ہیں، آپ کو پتہ ہے جو بھی بندہ ہوتا ہے اس کے بھی کیس بنتے ہیں، اس کے اندر پولیٹیکل جو ایلیمنٹ ہے وہ سب سے زیادہ ڈومیننٹ ہوتا ہے۔ جب پولیٹیکلی ایلیمنٹ ڈومیننٹ ہوتا ہے تو اس کے جو فیصلے آتے ہیں وہ بھی پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہوتے ہیں، اس میں کوئی اتنا میاں نواز شریف کا آپ دیکھیں مثال دیکھ لیں، اب جتنے کیس بنے تو کس طرح پھر پروسیکیوشن نے خود آگے کہہ دیا جی کہ ہم نے تو غلط کیس بنائے تھے۔ تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، اگر آپ بالکل آنیسٹلی بات کریں تو پولیٹیکلی لوگوں پہ جو کیس بنتے ہیں اس کے اندر پولیٹیکل عنصر جو ہے سب سے زیادہ ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے جب عمران خان پہ بھی کیسز ختم ہو تو وہی پروسیکیوٹر آج وہی پروسیکیوٹر اس کو پروسیکیوٹ کر رہے ہیں جو میاں نواز شریف کو کر رہے تھے۔ میں نے ایک پروسیکیوٹر کہا، میں نے کہا تم وہی کام اس کے ساتھ میاں صاحب کے ساتھ جو کر رہے تھے آج وہ اس کے ساتھ کر رہے ہیں۔ کہتے ہیں جی میں تو اسٹیٹ کا پروسیکیوٹر ہوں، میرے لیے تو کوئی بندہ میٹر نہیں کرتا۔ تو مطلب ہے دیکھیں نا، ضمیر اتنا مر جاتا ہے بندے کا کہ وہ ان جیلی کیسوں کو بھی اون کر رہا ہے، وہ ان پہ بھی جو کیس پولیٹیکلی موٹیویٹ، میں نہیں کہتا کہ سارے کیس اب بالکل جیلی ہیں، وہی ہو سکتا ہے کیس ایویڈنس پہ جو بیسڈ ہو، جینین ہو تو وہ کیس بن سکتا ہے، لیکن اس کو آپ ایک بندے پہ 2 کیس یا 3 کیس جینین تھے تو آپ اگر 200 کیس بنا دیے ہیں تو وہ شیڈو اتنا آپ نے پولیٹیسائز کر دیا ہے، اس پہ شیڈو آ گیا ہے کہ جی اب سارا کیس جو ہے وہ پولیٹیسائزیشن پہ جا رہا ہے۔ نہیں تو آپ کو بھی یہ تاثر نہیں ملتا، آپ کو بھی یہ تاثر نہیں ملتا کہ جو فیصلہ پوسٹ پون کر دیا گیا 23 دسمبر سے اس کو آگے لے جایا گیا، اگر مذاکرات میں مثبت پیش رفت ہوئی تو سزا نہیں ہوگی، اور اگر کوئی جو ہے وہ مثبت پیش رفت ہو جاتی ہے تو پھر یعنی کہ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے مذاکرات کے نتیجے پہ کہ القادری ٹرسٹ کیس کا فیصلہ کیا آئے گا؟ آپ کا تاثر بھی یہی ہے؟ نہیں دیکھیں، یہ اس کا فیصلہ میرے خیال میں جو لوگ ٹرائل کرتے ہیں وہ اس کا فیصلہ وہ ظاہر ہے سزا ہی دیں گے۔ سزا کے بعد جو ہے وہ اگلی اپیل پہ پروسیکیوٹر آگے کہے گا جی نیچے والا کیس اتنا ڈیفیکٹو تھا، اپیل منظور ہو جائے گی، بری ہو جائیں گے۔ لیکن اس طرح نہیں ہے کہ مذاکرات چل رہے ہوں تو وہ ان کو بری کر دیں، یہ کوئی میرے خیال میں جو لوگ کیس بناتے ہیں ان کی اسٹریٹجی یہ نہیں ہوتی۔ صحیح، اچھا شیخ آفتاب صاحب کوئی کامنٹ مجھے بتائیں، آپ کے خیال میں یہ واقعی یہ جو تاثر بڑا مضبوط تاثر بن کے ابھرا ہے کہ یہ مذاکرات کی وجہ سے کیس کا فیصلہ آگے چلا گیا، اور
اب کیس کا فیصلہ ان مذاکرات کی کامیابی اور ناکامی پر منحصر ہے؟ دیکھیں جی، گزارش یہ ہے کہ جب کوئی جج صاحبان کیس کا آغاز کرتے ہیں تو وہ کیس کے ہر تاریخ پر ایک پروسیس ہوتا چلا جاتا ہے، اور یہ ممکن نہیں ہوتا کہ جب سال بعد یا 2 سال بعد جب آخری تاریخ ہو جس میں کہ شروع سے جو کہانی بن رہی ہے کہ انہوں نے یہ جرم کا ارتکاب کیا ہے، اور آخر میں وہ کہہ دیں کہ یہ مجرم نہیں ہے، یہ پاسبل نہیں ہوتا۔ جوڈیشری کا ایک سسٹم ہے اپنا، اس کے مطابق وہ چلتے ہیں، ان کا ان چیزوں سے کوئی تعلق نہیں ہوتا کہ تاریخ آگے ہو جاتی ہے یا پیچھے ہو جاتی ہے۔ اس میں بہت سی چیزیں جو ہیں وہ ادر ایلیمنٹس بھی بیچ میں شامل ہوتے رہتے ہیں، لیکن ججز نے اپنا فیصلہ اس وجہ سے کبھی بھی مؤخر نہیں کرنا کہ یہ چونکہ صحیح، اب مذاکرات شروع ہو گئے ہیں تو مذاکرات کا کیا ہوگا، یہ بات صحیح۔ شیخ آفتاب صاحب بہت بہت شکریہ، ہمارے ساتھ موجود تھے جہانگیر جدون اور شیخ آفتاب صاحب۔ بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے، بات کریں گے۔ ایک صاحب تھے ساجد تارڑ، اکتوبر کے مہینے میں پاکستان میں موجود تھے، حکومت کو بتا رہے تھے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ترجیحات میں دور دور تک عمران خان موجود نہیں ہے، وہ ان کا نام بھی نہیں جانتے، وہ پاکستان کو بھی ترجیح نہیں دیں گے۔ لیکن جو واشنگٹن سے خبریں آ رہی ہیں بڑی پریشان کن ہیں۔ رچرڈ گرینل اب ایک ہاؤس ہولڈ نام بن چکا ہے، پاکستان کی سیاست کا نام بن چکا ہے، پاکستان کی سیاست پر انفلوئنس کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اس نے باقاعدہ پاکستان کو IMF پروگرام، پاکستان کا US ایڈ کے تحت ملنے والی امداد بند کرنے کی دھمکی دی ہے، جواب طلبی کی ہے پاکستان کے سفیر سے واشنگٹن میں۔ ساجد تارڑ صاحب نے کیوں مس گائیڈ کر دیا موجودہ حکومت کو، ان سے ہی پوچھیں گے آفٹر دا بریک۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ $1 ملین کوسچن تھا، اس کا اب جواب لگتا ہے کہ آ گیا ہے۔ یہ اندازے لگائے جا رہے تھے کہ نئی ٹرمپ انتظامیہ آئے گی تو پاکستان ترجیحات کی فہرست میں ہوگا یا نہیں، پاکستان کی داخلی سیاسی لڑائی پر ان کی نظر پڑے گی یا نہیں، اور اگر پڑتی ہے تو وہ کس طریقے سے ڈیل کریں گے۔ اس پر بھی آراء جو ہیں وہ مختلف تھیں۔ یہ کہا جا رہا تھا کہ پاکستان کی موجودہ حکومت، اس کا وزن اتنا زیادہ ہے کہ کوئی بھی بیرون ملک سے دباؤ جو ہے وہ عمران خان کی فیور میں نہیں آ سکتا۔ لیکن اب جو خوفناک اور خطرناک خبریں واشنگٹن ڈی سی سے ایمرج ہونا شروع ہو چکی ہیں، ان کے مطالب تو بڑے مختلف ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے جس شخص کو اپنا خصوصی مندوب بنایا ہے، اگرچہ اس میں نام لے کر صرف 2 ممالک کی ذمہ داری دی گئی ہے جس میں وینزویلا اور نارتھ کوریا شامل ہیں، لیکن ساتھ میں یہ کہا گیا ہے کہ انکلوڈنگ دیز 2 کنٹریز، لیکن ہاٹسٹ سپاٹس اراؤنڈ دا ورلڈ، وہ امریکی صدر کے فارن پالیسی ایجنڈا کو پیڈل کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ امبیسڈر رچرڈ گرینل نے گزشتہ روز جو ٹویٹ کیا ہے وہ بہت ہی پریشان کن ہے۔ پہلی مرتبہ کسی بھی نئی امریکی انتظامیہ کے عہدیدار کی طرف سے براہ راست دھمکی دی گئی ہے۔ پاکستان کا IMF پروگرام کی نظر ثانی کرنے کے حوالے سے ٹیگ کیا گیا ہے @IMF نیوز کو، ساتھ ہی ٹیگ کیا گیا ہے US ایڈ کو، اور یہ کہا گیا ہے کہ اب پاکستان کے سفیر جو ہیں واشنگٹن ڈی سی میں رضوان شیخ صاحب، ان کو جواب دینا ہوگا۔ یہ کہا ہے رچرڈ گرینل نے کہ ڈیتھ تھریٹس جو ہیں، موت کی دھمکیاں آ رہی ہیں، آپریشن گولڈ سمتھ کی بات کی جا رہی ہے، ساتھ میں جو گفتگو پاکستان کی طرف سے کی جا رہی ہے، خاص طور پر خواجہ آصف صاحب کا انہوں نے حوالہ دیا کہ پاکستان کے ایک وزیر نے آخر یہ کہا تو کیوں کہا، کہا تو کیسے کہا۔ گزشتہ روز ہم پہلے بھی تذکرہ کر چکے ہیں کہ محمد مالک صاحب کے شو میں خواجہ آصف صاحب نے جو زبان استعمال کی، جو گفتگو کی، کیا وہی کرنی تھی؟ اس تمام معاملے پر اور آئندہ منظرنامہ کیا بننے جا رہا ہے، کیا واقعی ڈونلڈ ٹرمپ کی نئی انتظامیہ پاکستان کی موجودہ حکومت اور نظام کے لیے کوئی بہت بڑا خطرہ بن سکتی ہیں؟ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب ساجد تارڑ صاحب، امریکہ میں موجود ہیں، پاکستانی نژاد امریکی کاروباری شخصیت ہیں، جو مسلمز فار ٹرمپ ہے اس کے سربراہ ہیں۔ بات کرتے ہیں ساجد تارڑ صاحب، یہ بتائیں یہ کیا ہو گیا؟ آپ اکتوبر کے آخری 15 دن یہاں پر موجود تھے، میرا خیال ہے کہ آپ کی جو گفتگو تھی اسی پہ موجودہ حکومت نے اپنی کیلکولیشنز بنائی تھیں اور بڑے کانفیڈنٹ تھے کہ کچھ بھی نہیں ہونا، لیکن لگتا ہے کہ بہت کچھ ہونا شروع ہو گیا۔ نہیں، میرے خیال میں ابھی بھی میرا خیال یہی ہوگا کہ it's not ڈونلڈ ٹرمپس گورنمنٹس پالیسی۔ رچرڈ گرنیل صاحب کے پرسنل ٹویٹس ہیں، ابھی تک انہوں نے ٹیک اوور بھی نہیں کیا ہے، اور یہاں میں تھوڑا سا اس کا انالیسس یہ کرنا چاہوں گا، اگر رچرڈ گرنیل صاحب کا ڈپلومیٹک ان کا سارا دیکھا جائے بیک گراؤنڈ، جرمنی کے اندر وہ ایمبیسڈر رہے ہیں، سربیا اور کوسوو کے اندر وہ ایکٹیو رہے ہیں 2019 سے 2021 تک، ابھی جو ان کا پورٹ فولیو ہے وہ وینزویلا اور نارتھ کوریا ہے۔ جرمنی کے اندر ایک بہت بڑا حادثہ ہوا ہے اور محترم نے وہاں ابھی تک ایک بھی ٹویٹ نہیں فرمائی۔
सर्बिया और कोसोवो के हवाले से एक भी ट्वीट नहीं की, उन्होंने ट्वीट नहीं की नॉर्थ कोरिया के बारे में और वेनेजुएला के बारे में। लेकिन इस रेफरेंस से कह रहा हूं, ये इनका जाती फेल है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने तकरीबन सारे इंटरनेशनल इश्यूज जो है वो निकाल कर टेबल पे रख लिए हैं। आपने देखा होगा उसमें कनाडा है, मैक्सिको है, भारत है, पनामा कनाल है, उन्होंने ग्रीनलैंड है, उन्होंने बांग्लादेश के अंदर हिंदुओं के साथ जो ज्यादती हो रही वो भी टेबल पे रख ली है। लेकिन अभी तक उन्होंने लब कुशाई नहीं की। लेकिन रिचर्ड गरनेल साहब जो है, इनको शायद कुछ स्पेशल इंटरेस्ट है पाकिस्तान के अंदर। साजिद तारड़ साहब, जो डोनाल्ड ट्रंप का ट्वीट हमने देखा है उसमें ये स्पेसिफाई नहीं करते कि सिर्फ वेनेजुएला और नॉर्थ कोरिया है। हॉटेस्ट स्पॉट्स अराउंड द वर्ल्ड इंक्लूडिंग वेनेजुएला एंड नॉर्थ कोरिया है। तो जाहिर है कि ये तो एक ओपन एंडेड बात है जिसमें पाकिस्तान हो सकता है। आप जाहिर अमेरिका में बैठे हैं, आपकी एक डिफरेंट अंडरस्टैंडिंग है जो हमारे साथ शेयर कर रहे हैं। लेकिन क्या जो शख्स जिसको डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी आने वाली इंतजामिया में एक अहम ओहदा दिया हो, वो डोनाल्ड ट्रंप की नाक के नीचे अपनी सोलो फ्लाइट या अपनी पर्सनल पॉलिसी लेकर चल सकता है? ये हम कैसे मान लें कि उनको डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से ये टास्क ना दिया गया हो, या आप हुकूमत के उस मौके से एग्री करते हैं जहां पर मौजूदा हुकूमत के लोग कह रहे हैं कि इसने पैसे पकड़े हुए हैं, लॉबिस्ट से, लॉबिंग फर्म ने इसको पैसा लगाया रिचर्ड ग्रेनेल को? आप क्या इस बात को मानते हैं कि रिचर्ड ग्रेनेल पैसे लेकर ये काम कर रहा है? मैं माजरत के साथ ये कहूंगा, सवाल के जवाब में सवाल पूछ रहा हूं। मेरा क्वेश्चन ये है कि रिचर्ड गरनेल साहब को 1,85,000 गाजा के औरतें और बच्चे नजर नहीं आ रहे, सीरिया की बॉम्बिंग नजर नहीं आ रही। चले फर्ज कर लेते हैं इन्हें पारा चिनार के 100 बच्चे और अभी तक वहां पे जो अद्वियात शाट है वो नहीं नजर आ रही, और इनको सिर्फ इमरान खान नजर आ रहा है। इन्हें इमरान खान में क्या नजर आ रहा है, मेरा ये क्वेश्चन है। सर, आई एग्री विद यू। मैं अमेरिकन डबल स्टैंडर्ड्स, मैं आपसे इत्तफाक करता हूं। ये जो दोहरा मयार है कि गजा में, फ़लस्तीन में जो कुछ हो रहा है, पूरी दुनिया में जो जेनोसाइड होती है, कॉन्फ्लिक्ट्स का बिजनेस होता है, असलहा का कारोबार होता है, इलिसिट ड्रग ट्रेड को जो है वो टेसिट अप्रूवल दिया जाता है, जो बड़े बड़े कार्टेल्स हैं, ड्रग कार्टेल्स हैं, मैक्सिको से लेके कोलंबिया तक, उन सब की सरपरस्ती कहां कहां कौन कौन करता है, उस बहस में जाए बगैर अब ये है हमारे सामने फैक्ट ये है कि एक शख्स वहां पर बैठकर ट्वीट्स कर रहा है जिसका नाम है रिचर्ड ग्रेनेल। आपको लगता है कि क्लियर कट यस और नो, क्या ये शख्स पैसे लेकर ये सब कुछ कर रहा है? देखें, ये पैसे ले या ना ले, लेकिन इस वक्त डॉलरों और पाउंडों की बारिश इंग्लैंड और अमेरिका में हो रही है, और जो गोल्डस्मिथ एंगल है बिलखसूस एक जूइश एंगल जो इजराइल का है, उसको आप डिनाई नहीं कर सकते। इतना ज्यादा आउट ऑफ द वे जाके स्पेशल इंटरेस्ट लेना, यहाँ अमेरिका के अंदर भी लोग हैरान हैं, परेशान हैं कि कौन सी ऐसी चीज है जो इमरान खान इनको दे सकता है जो दूसरी दुनिया नहीं दे सकती। दिस इज अ बिग क्वेश्चन। लेकिन ये कैसे हो सकता है कि एक शख्स जो है वो अपना जाती एजेंडा लेकर बबांगे दौल, अभी दफ्तर भी नहीं संभाला, वो दफ्तर से हाथ भी खो सकता है, उसको हाथ धोने पड़ सकते हैं, अमरीकी सदर ने उनको अपना मंदूब लगाया है, वो कैसे सोलो फ्लाइट ले सकते हैं? हमें ये बात समझने से कासिर हूं, जरा हमें समझाएं। और ये जो आपने जैक गोल्डस्मिथ के एंगल की बात की है, गुज़श्ता रोज़ आपको मालूम है कि ख्वाजा आसिफ साहब ने जब ये बात की, उसके ऊपर जैक गोल्डस्मिथ का रद्द-ए-अमल आया और फिर रिचर्ड ग्रेनेल ने जवाब मांग लिया है। क्या वाकई पाकिस्तान की जो इमदाद है यूएस एड की तरफ से, अब तो लगभग जाहिर है कि बड़ा सुकड़ कर कम रह गई है, वो और आईएमएफ को टैग कर देना, ये कैसे मुमकिन है? हम ये कैसे मान लें कि वो शख्स सिर्फ अपनी जाती पॉलिसी लेकर चल रहा है? बिल्कुल, मैं आपसे इस बात पे एग्री करूंगा। दिस इज एन एक्सट्रीम मैटर ऑफ फैक्ट कि आप एक किसी की सपोर्ट में इतना आगे चले जाएं, उसका हिस्टोरिकल फैक्ट देखे बगैर कि 2018 में खान साहब आए किस तरह थे, पाकिस्तान को उन्होंने दिया क्या है, और आज अगर रिहा कर दिए जाएं तो फिर पाकिस्तान का क्या बनेगा। इन सारे फैक्ट्स को जो है वो रिचर्ड गरनेल नहीं देख रहे, वो सिर्फ ये देख रहे हैं कि पता, मैं जो आई विश कि मेरे पास इसका जवाब हो, लेकिन दिस इज एन एक्सट्रीम। मुझे ये बताएं कि अमेरिका, नोइंग अमेरिका, आप जानते हैं अमेरिका को, अमेरिका के इन्फ्लुएंस को, आईएमएफ में उनके वोट्स को, आईएमएफ पर उनके इन्फ्लुएंस को, उनकी आंख का एक इशारा कहा यह जाता है कि वो आईएमएफ के फैसले तब्दील करा देता है। क्या आप पाकिस्तान के आईएमएफ प्रोग्राम पर कोई खतरा मंडलाता हुआ देख रहे हैं? अगर डोनाल्ड ट्रंप साहब ने इसमें इंटरवीन किया, अगर डोनाल्ड ट्रंप साहब का इंटरेस्ट इसी लेवल का हुआ जो रिचर्ड गरनेल का है, तो अल्टीमेटली आईएमएफ एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसके सबसे ज्यादा फंडिंग अमेरिका देता है, तो फिर वाकई ही पाकिस्तान के लिए मिसाइल बन सकते हैं। लेकिन मुझे नहीं लगता कि दिस इज द डोनाल्ड ट्रंप्स एडमिनिस्ट्रेशन एजेंडा।
रिचर्ड गर्नैल इज डूइंग मेरे ख्याल में अपनी पर्सनल कैपेसिटी में सारा। और ये क्या हुआ है, ये भी ज़रा हमें समझाएं। पाकिस्तान की एक पूरी मिनिस्ट्री है फॉरेन अफेयर्स की, वहाँ पर सफ़ीर हैं, वहाँ पर हमारा अभी वाशिंगटन में एम्बेसी है, एम्बेसडर रिजवान शेख हैं, उनके नीचे जनाब एक पूरा सफारती अमला है, एक लॉन्ग स्टैंडिंग 75-76 साल का रिलेशनशिप है, उसका माजी है, उसकी हिस्ट्री है। आपके यहाँ वज़ीर ख़ारजा जो हैं वो नायब वज़ीर आज़म भी हैं। इतनी लंबी चौड़ी मशीनरी के सामने, रियासत के सामने सज्जाद बरकी, आतिफ खान, जुल्फ़ी बुखारी और 3-4 या वो जो डॉक्टर्स हैं वो इतने भारी हो गए, हावी हो गए, सबको मात दे दी और इतना इनग्रेस बढ़ा लिया। डोनाल्ड ट्रंप के इनर सर्कल या आउटर सर्कल तक पाकिस्तान के किसी भी ऑफिशियल की रसाई क्यों नहीं है? 3 जवाब देना चाहूंगा इसके मामले में। इनको मैंने डिवाइड इस तरह किया है, ये पाकिस्तानी क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन है। इस वक्त जिन लोगों की आप बात कर रहे हैं, नून लीग वाले या गवर्नमेंट के अंदर जो बैठे हैं, बुजुर्ग हैं ज्यादातर, उनको अपने ना ईमेल लिखनी पढ़नी आती है, ना ट्वीट अकाउंट है उनके, कोई और ऑपरेट करता है। दूसरी तरफ एक सोशल मीडिया की आर्मी हायर की गई थी। इस वक्त सोशल मीडिया बल्कि उनका इतना फेक हद तक आगे जा चुका है, खतरनाक हद तक। दूसरी बात ये करना चाहूंगा कि खान साहब के अमेरिका और यूके के अंदर जब से वो शौकत खानम हॉस्पिटल के लिए यहाँ आते थे, उन्होंने यहाँ के बच्चों को बहुत ज्यादा कवालियां सुनाई नुसरत फतेह अली खान की। अब वो बच्चे जवान हो चुके हैं। तीसरा, खान साहब ने जो ये नारा लगा रखा है कि ये सियासत नहीं जिहाद है, तो इस वक्त हर पाकिस्तानी अमेरिकन जो है वो जिहादी बन के फिर रहा है। पता नहीं इनकी अकल पे पर्दे पड़ चुके हैं। हालांकि इनको 3.5 साल के अंदर उस्मान बुजदार नजर नहीं आ रहा, इनको दूसरी परफॉर्मेंस नजर नहीं आ रही। पता नहीं क्या बात है, ये मेरे लिए खुद एक लम्हा फिक्रिया है। नहीं आ रहा ना, अगर नहीं समझ आ रहा, यहाँ पर नून लीग को भी समझ नहीं आ रहा। वो कहते हैं कि हमने ये कर दिया, हमने वो पुल बना दिया, हमने अंडरपास बना दिया। लोग बाहर इमरान खान के लिए निकल रहे हैं, लोग जो हैं वो तराने पढ़ते हुए 10 अप्रैल की रात को बाहर आ जाते हैं। अब ये बात तो अब एक फैक्ट है, अब आपको इसके साथ जीना पड़ेगा, इसके साथ एडजस्ट करना पड़ेगा। वी कैन नॉट चेंज दैट फैक्ट। लोग तो बाहर निकले हैं, इमरान खान के लिए निकले हैं, वो चाहे कवालियां सुनकर निकले हैं, किसी और वजह से निकले। आप मुझे ये बता दें, 20 जनवरी को डोनाल्ड ट्रंप ओथ ले लेंगे, उनकी जो कैबिनेट है इन प्लेस आ जाएगी। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो पाकिस्तान के मिसाइल सिस्टम के, मिसाइल डिफेंस सिस्टम के हवाले से, पाकिस्तान की न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के हवाले से और फिर पाकिस्तान की सियासी लड़ाई के हवाले से पहले 10-15 दिन, 1 महीना कितना क्रूशल देख रहे हैं? पाकिस्तान के लिए इतना क्रूशल नहीं होगा। पाकिस्तान के मिसाइल सिस्टम जो है उसको अगर देखा जाए तो इस खित्ते के अंदर जो नई चीजें रूनुमा हो रही हैं, बिलखसूस सीरिया के हवाले से, ग्रेटर इजराइल के एक नक्शे के हवाले से, वो एक क्वेश्चन मार्क हो सकता है। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान का मिसाइल सिस्टम और पाकिस्तान इज नॉट ऑन द टेबल, इतना हार्ड इशू नहीं है। लेटर ऑन यहाँ पे ये जरूर बताना चाहूंगा कि जब भी डोनाल्ड ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन अफगानिस्तान के मसले को रिविजिट करेगी तो उसमें पाकिस्तान की इंपॉर्टेंस सामने आएगी। इस वक्त डीप स्टेट और जो एक लार्जर एक खाका नजर आ रहा है ग्रेटर इजराइल का सीरिया के हवाले से, उसके अंदर जो मिसाइल, देयर इज अ क्वेश्चन मार्क ऑन द पाकिस्तानी मिसाइल। लेकिन मेरे ख्याल में जितना आपने फरमाया है, ठीक है साजिद तारड़ साहब, अगर आप कोई कमेंट कर सके। मैं आई हैव टू क्लोज द प्रोग्राम, वक्त मेरे पास खत्म हो चुका है, क्योंकि आपके तज्जिए तबसरे जो हैं वो यहाँ पर बड़े बाय किए गए थे। आपने कहा था कि यहाँ पर लोग कंपैरिजन कर रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप की भी 2 आंखें हैं और इमरान खान की भी, उसकी भी 2 टांगें हैं, उसकी भी 2 टांगें, तो ये कौन सी ममासलत है? ऐसा तो सब कुछ होता है। लेकिन रिचर्ड ग्रेनेल जो हैं वो आप ही की जमात से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने भी कह दिया है कि बड़ी ममासलत है, जो ट्रंप के साथ हुआ था वही इमरान खान के साथ हुआ है। रिचर्ड गर्नैल साहब को काले बकरे नजर नहीं आए यहाँ के अंदर। मैंने व्हाइट हाउस में काले बकरे नहीं देखे। मैंने पीर और पीरनियां यहाँ पे मुर्गियां जलाती नहीं देखी। व्हाइट हाउस में मसलस नहीं। सही, बहुत बहुत शुक्रिया। साजिद तारड़ साहब हमारे साथ मौजूद थे। इस वक्त ज़ाहिर है कि एक बज़ है, हॉटेस्ट गॉसिप है, शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद की बातें चल रही हैं कि शायद वो जो तब्दीली का जक्खड़ चलता होता है हमारे यहाँ, तो अब ज़ाहिर है कि अब लोग यकीन करने लग गए इस बात पर, जो होता है अमेरिका से होता है, जो होता है बरतानिया से, यूरोप से, मगरबी दुनिया से होता है। अब एक अजीब व गरीब फेज़ जो है वो शुरू हो गया है और पाकिस्तान के दाखिली सियासी महाज पर, सियासी मंजरनामे पर आने वाला महीना, अगले साल का साल 2025 का पहला महीना इंतहाई अहम होने जा रहा है, जिस पर गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, अब तक के लिए इतना ही। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।